यसु मसीह के नाम में आपको सलाम। आए हम दुआ करें। ऐ जलाली आसमानी बाप, मैं तेरी हमत तेरी सताइश तेरी बुजुर्गी करता हूँ कि वह तारीफ और सताइश के लायक है। और आज के खूबसूरत वक्त के लिए दिलो दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ, तेरी हर नेमत, तेरी हर बरकत, तेरी हर बख्शिश के लिए। और खुदा तो आज हम सब के साथ बोल और कलाम का हमारे सब के अंदर से खुद गर्जी का रवैया यस्सु के नाम से अभी और इसी वक्त जाता रहे। हम रूह में आगे बढ़ें, तेरे जलाल में आगे बढ़ें, तेरी कुदरत में आगे बढ़ें और कभी किसी चीज़ की कमी ना आने पाए। एक एक को छू और कसरत की बरकत दे। मैं सारी शैतानी ताकतों को, सारे मुवक्किलों को बांधता और इतनी दूर फेंकता हूँ जितनी दूर पूर्व पश्चिम से है, कभी ना मिल सके। इस जगह को पाक करता हूँ, इस मज़बा को पाक करता हूँ, अपने ऊपर तेरे लहू को मांगता हूँ। और खुदा दिल को पाक करता, होंठों को पाक करता, और खुदा सोचो ख्यालों को तेरे लहू से पाक करता, और तेरे मुहाफ़िज़ फरिश्तों को मांगता, तेरे आतिशी रथों का पहरा जाता, तेरी आतिशी दीवार बनाता, और तेरे फरिश्तों को मांग लेता हूँ ताकि शैतान किसी भी तरह से इस कलाम में मुदाखलत ना कर सके, और जो सुने वो भी बड़ी तवज्जो से सुने और इस पर अमल कर सके, और हमारे अंदर से खुद गर्जाना रवैया जाता रहे। ओ खुदावंद, तो ऐसा करने की कुदरत रखता है। खुद गर्जी की बुरी रूह यस्सु के नाम से जाती रहे। आज के इस कलाम के वसीला से हम सब बड़ी बरकत पाएं, और जो भी सुने पहले जैसा न रहे, उसके रवैये, सोचें, ख्यालात, जिंदगी बदल जाए यस्सु के नाम से। आमीन। जी, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है खुद गर्जी का रवैया। हमें सबको अपने रवैयों पर गौर करने की ज़रूरत है और खुद गर्जी से पाक रवैया होना चाहिए। जब तक हम खुद गर्जी को अपनी ज़िंदगियों से निकालते नहीं, अलग नहीं करते, हम कभी भी मुत्तहद नहीं हो सकते। हम कभी भी यगानगत में ज़िंदगी बसर नहीं कर सकते। वो कलीसिया हो, वो ख़ानदान हो, वो आपका कोई बिज़नेस हो, हम कभी भी खुद गर्जी से तरक्की नहीं कर सकते। खुद गर्जी जो है ये तबाही की अलामत है, ये खुदा से दूरी की अलामत है, क्योंकि यहाँ पर यगानगत नहीं है, वहाँ पर कुछ भी नहीं है। क्योंकि कलाम में लिखा है मत्ती की अंजील में, तुम मुत्फिक होकर जो कुछ ज़मीन पर बांधोगे मैं आसमान पर बांध दूंगा। तुम में से दो ही अगर ज़मीन पर मुत्फिक हो जाएं तो जो कुछ वो ज़मीन पर बांधेंगे मैं आसमान पर बांध दूंगा। मेरे अजीज़ों, तो ये खुद गर्जी जो है ये हमें यगानगत से, इत्तेहाद से दूर रखती है। ये बहुत बड़ा एक मसला है। जब हम फिलिपियों की कलीसिया का मुतालिया करते हैं तो जो फिलिपी उस एरिया का नाम था, जो फिलिपी की कलीसिया थी, वो एक बहुत बड़े मसले से दो चार थी, और इस मसले के बाहिस जनाबे पौलुस रसूल खासा परेशान थे मेरे अजीज़ों। और उसने अपने हर ख़त में इस मसले का जिक्र किया है। वो चाहते थे कि फिलिपी की कलीसिया में इत्तेहाद और यगानगत हो, ना सिर्फ हो बल्कि इत्तेहाद और यगानगत रहे। मेरे अजीज़ों, जब आप फिलिपियों 2 बाब 2 से 11 आयत का मुतालिया करते हैं तो जनाबे पौलुस रसूल ने फिलिपी की कलीसिया की हौसला अफजाई की, और उन्होंने क्या हौसला अफजाई की कि वो अपने मकसद के लिए मुत्तहिद रहें, अपने मकसद के लिए एक हो जाएं, अपने मकसद के लिए यगानगत में रहें। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसका जिक्र जब आप पढ़ना चाहते हैं तो आप फिलिपियों 3:15 में पढ़ें
اور اس نے مسئلہ جو ہے کیا بتایا، نا اتفاقی کی ایک وجہ بھی انہوں نے بیان کی، فلپیوں 4:2 میں بھی انہوں نے بیان کیا۔ پولس رسول چاہتے تھے کہ فلپی کی کلیسیا میں اتحاد اور یگانگت کو اپنا مقصد بنا لیا جائے۔ اگر ہماری زندگی کا مقصد اتحاد اور یگانگت نہیں تو ہم کچھ بھی نہیں، ہم کوئی ترقی نہیں کر سکتے۔ میرے عزیزو، اور شخصیت، عمر یا پس منظر کے باوجود متحد رہیں، یہ بڑی ضروری بات ہے۔ میرے عزیزو، گو کہ ایسے اختلاف بہت کم تھے۔ وہ چاہتا تھا کہ کلیسیا کا رویہ دوسروں کے لیے قربانی دینے اور رحم دلی سے بھرپور ہو۔ جب تک ہمارے رویے میں رحم دلی نہیں آتی اور قربانی کا جذبہ نہیں آتا، اس وقت تک ہم کبھی بھی یگانگت میں قائم نہیں رہ سکتے۔ یگانگت میں قائم رہنے کے لیے یہ 2 باتیں نہایت ضروری ہیں، رحم دلی اور قربانی سے بھرپور ہونا ہے۔ میرے عزیزو، پھر یگانگت آ سکتی ہے، اور اس میں خود غرضی نہ پائی جائے، کیونکہ قربانی اور رحم کا جذبہ ہی یگانگت کو جنم دیتے ہیں۔ اگر آپ کے اندر یگانگت نہیں ہے، خاندان میں اتحاد نہیں ہے، کلیسیا میں اتحاد نہیں ہے، تو میں آپ کو آج یہ مشورہ دیتا ہوں کہ رحم دلی کا رویہ اختیار کریں، قربانی کا رویہ اختیار کریں، تو خود بخود اتحاد اور یگانگت جو ہے وہ پیدا ہو جائیں گے۔ آمین۔ وہ عمل چاہتا تھا، کیونکہ یگانگت خود بخود شروع نہیں ہو جاتی۔ جب تک ہم اس پر عمل نہیں کریں گے، یگانگت نہیں آئے گی۔ میرے عزیزو، ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں یگانگت کے لیے ہمیں قربانی اور رحم دلی کا جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے، تو بلکہ اس کے لیے ہمیں کام کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے لیے اپنے قول و فعل اور خیالات میں خود غرضی ہونا بہت آسان ہے۔ مثلا میں صرف اپنے کام، اپنے خاندان، اپنے مستقبل اور اپنی صحت کے متعلق سوچتا اور بات کرتا ہوں، یعنی میں کیا پاؤں گا یا کیا رکھوں گا، اس کا مجھ پر کیا اثر ہوگا وغیرہ، لیکن ان باتوں سے متعلق بائبلی رویہ فرق ہے۔ اگر ہمارے یہی رویے ہیں کہ میں اپنے بارے میں سوچتا ہوں، اپنے خاندان کے بارے میں سوچتا ہوں، اپنے مستقبل کے بارے میں سوچتا ہوں، اپنی صحت کے بارے میں سوچتا ہوں، تو میرے عزیزو، ہم یگانگت کو حاصل نہیں کر سکتے۔ جو بائبلی رویہ ہے ہمیں اس کو اپنانا ہے، اپنے رویوں کو ترک کرنا ہے۔ جو بائبل کا رویہ ہے وہ رویہ ہمارا ہونا چاہیے۔ پریز گاڈ۔ میرے عزیزو، اور وہ یہ کہ خدا چاہتا ہے کہ ہم بے ریا ہوں۔ بے ریا ہونا بہت ضروری ہے۔ پولس اس خود غرضی سے پاک رویے کا ذکر فلپیوں 2:11 میں کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی خدمت میں خود غرضی کا عنصر قطعاً نہیں تھا، چنانچہ ہمیں بھی ایسا ہی رویے کی کرنا چاہیے، یا ایسا رویہ اختیار کرنا چاہیے، یا ایسے رویے کی تلاش کرنی چاہیے جو کہ یسوع مسیح کا تھا۔ وہ ہمارے سامنے یسوع مسیح کی مثال رکھتا ہے۔ جب ہم مسیحی کہلاتے ہیں تو مسیحی کا مطلب ہی ہے یسوع مسیح جیسے ہونا۔ ہمارے رویے یسوع مسیح جیسے ہونے چاہیے۔ میرے عزیزو، اس کے مطابق اگر ہم غور کریں، فلپیوں 2:1-11 کے مطابق یسوع کا رویہ نمبر 1، اس نے کیا چھوڑ دیا؟ ہمیں یگانگت میں رہنے کے لیے، خود غرضی کو دور کرنے کے لیے، اتحاد میں رہنے کے لیے، مل کر رہنے کے لیے کچھ چھوڑنا پڑتا ہے۔ ہم غور کرتے ہیں کہ یسوع مسیح نے کیا چھوڑ دیا۔
میرے عزیزوں، کلام مقدس میں فلپیوں 2 باب میں یسوع مسیح نے کلام حق میں لکھا ہے، اس نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا، وہ خدا کی صورت پر تھا، خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، حالانکہ وہ ہر طرح کے اختیار کا مالک تھا۔ وہ ہر طرح کے اختیار کا مالک تھا اور اس نے اس کو اپنے قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا۔ پہلی بات، یسوع مسیح نے اپنے اختیار کا، جو ہر طرح کے اختیار کا مالک تھا، اس کو کچھ سمجھا ہی نہیں ہے۔ بہت سے لوگ کچھ بھی نہ ہوں، وہ پھر بھی اپنے آپ کو کچھ نہ کچھ سمجھتے ہیں، بے شک ہوں کچھ بھی نہیں، حالانکہ انسان ناچیز ہے، یہ خاک اور راکھ ہے۔ لیکن معافی کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ اپنے آپ کو بہت کچھ، سارے نہیں لیکن کچھ انسان اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتے ہیں، کسی سے بات کرنا نہیں پسند کرتے، اور طرح طرح سے کئی ایسی باتیں ہیں جس میں اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتے ہیں۔ تو جب آپ بہت کچھ سمجھتے ہو، جہاں پر کوئی اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتا ہے، وہاں پر جو ہے خود غرضی پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کو چھوڑ دو، آپ کچھ بھی نہیں ہے۔ یسوع مسیح نے سارے اختیار کا مالک ہونے کے باوجود، اپنے آپ کو خدا کے برابر ہونے کے باوجود، انہوں نے اپنے آپ کو کچھ بھی نہیں سمجھا۔ جب آپ 2 باب کی 7 اور 8 آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس کے مطابق بلکہ وہ اپنے آپ کو خالی کر دیا، اپنے آپ کو خالی کر دیا۔ کیا کر دیا؟ اپنے آپ کو خالی کر دیا۔ جب تک ہم اپنے آپ کو خالی نہیں کرتے، اس وقت تک ہم کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ نہ صرف خالی کیا، یہاں پر لکھا ہے کہ خادم کی صورت اختیار کی۔ یہ یونانی زبان میں جو ہے نیا عہد نامہ لکھا گیا ہے، اور یونانی زبان میں جو اس کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے اس کا مطلب ہے غلام۔ خادم ترجمہ کیا گیا ہے، لیکن یونانی سے ڈائریکٹ ترجمہ کریں تو اس کا مطلب ہے غلام۔ وہ غلام بن گیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ غلاموں سے پاؤں دلائے جاتے تھے، اور یوحنا 13 باب میں یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے، کیونکہ ان میں لڑائی جھگڑا تھا، ان میں تفرقہ تھا، اور یسوع مسیح نے پاؤں دھو کے ان ساری چیزوں کو دور کر دیا۔ جس گھر میں ایسا رویہ رکھنے والے ہیں یسوع مسیح جیسے، وہ خاندان کبھی ٹکڑوں میں تقسیم نہیں ہوتا، وہ کلیسیا کبھی ٹکڑوں میں تقسیم نہیں ہوتی، وہ قوم کبھی ٹکڑوں میں تقسیم نہیں ہوتی، وہ ملک کبھی ٹکڑوں میں تقسیم نہیں ہوتے، وہ صوبے، وہ شہر، وہ کلیسیائیں کبھی ٹکڑوں میں تقسیم نہیں ہوتی، وہ ایک ہو جاتی ہیں۔ آج ہی ہمیں اپنے اختیار کو چھوڑنا ہے، خادم کی صورت یعنی غلام کی صورت اختیار کرنی ہے، جس طرح کہ یسوع مسیح نے کیا۔ آج ہماری کیا حالت ہے، ہم کیا کر رہے ہیں؟ میرے عزیزو، اپنی اپنی زندگیوں پر غور کریں، اور کلام میں لکھا ہے صورت اختیار کی، اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا، اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا، یہاں تک فرما بردار رہا کہ موت، بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ وہ صلیب پر چڑھ گیا، وہ صلیب پر انہوں نے سب کے لیے اپنی جان دے دی۔ اس میں تکبر یا غرور نہ تھا۔ بائبل بار بار بتاتی ہے کہ تکبر ایک بھیانک رویہ ہے، اور اس کے نتائج بھی خطرناک ہیں۔ جب آپ مثال 13 باب اور اس کی 10 آیت اور 28 باب کی 25 آیت کا مطالعہ کریں تو خداوند یسوع مسیح حلیم بن گیا۔ وہاں سے آپ کو تکبر کے نقصانات کا پتہ چلے گا۔ تو یسوع مسیح حلیم بن گیا اور انسان کی صورت اختیار کی، یہ حلیمی کی انتہا ہے۔ ذرا غور کریں کہ اگر انسان ایک کیڑے کی شکل اختیار کر لے تو کیا ہوگا، لیکن یسوع نے ایک کیڑے سے بھی نہایت کم تر صورت اختیار کر لی۔ جب آپ زبور 22 کی 6 پڑھتے ہیں اور 2 کرنتھیوں 8 کی 9 پڑھتے ہیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ 2 کرنتھیوں 8
की 9 में लिखा अगरचे वो दौलतमंद था और हमारी खातर गरीब हो गया ताकि हम अमीर हो जाएं। तो वहाँ मुकद्दस दौल लिखते हैं इंसान जो है वो कीड़ा है, वो यीशु मसीह के मतलब लिखते हैं। आपको पता है रवैयों के तलक से सांप और कीड़े में क्या फ़र्क है? जिन्हों पंजाबी सुंडी चावलों में से निकल आती है, कोई उससे डरता नहीं। अगर सांप निकला है तो मुंह से सांप की आवाज़ भी नहीं निकलती, डर जाते हैं। तो सांप का रवैया कैसा होता है? जब सांप को मारा जाए तो वो क्या करता है? वो शुकरता है, फिर सर उठाता है और फिर डंग मारने की कोशिश करता है। आज हम गौर करें अपने रवैयों पर। हमारे को बात करता है, बहुत से लोगों को जब गुस्सा आता है तो जैसे मुआफ़ी के साथ जैसे सांप की आवाज़ आती है, बस सांप की तरह वो भी शू शू की आवाज़ आती है गुस्से में, और फिर वो दूसरे के लिए अपना सर उठाता है। गरूर, सर उठाना गरूर को ज़ाहिर करता है, और खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है और हलीमों को तौफीक बख्शता है। और फिर दूसरे को डंग मारना यानी दूसरे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। आज यही कुछ तो हो रहा है, लेकिन कीड़ा क्या करता है? कुछ भी नहीं करता, उसको आराम से हाथ से मिसल दिया जाता है। यही कुछ यस्सु ने सलीब पर किया। लोगों ने मारा, तमाचे मारे, गालियां निकाली, बेइज्जत किया, दाढ़ी नोची। उन्होंने कहा है बाप इनको माफ कर, नहीं जानते कि क्या करते हैं। आज मेरा और आपका रवैया यस्सु जैसा रवैया है। वो गालियां निकाल रहे हैं, वो तमाचे मार रहे हैं, और यीशु मसीह उन्हें माफ़ कर रहे हैं, उन्हें माफ़ कर रहे हैं। मेरे अजीज़ों, हम अपने रवैयों पर तो ज़रा गौर करें, अपने अंदर तब्दीली को लेकर आएँ अपनी आंखें बंद करें और खुदा से इल्तिजा करें कि मेरे रवैयों को, मेरी सोचों को तब्दील कर, मेरे अंदर खुद गर्जाना रवैया निकाल। और ये मैसेज फ़िलहाल जारी है। अगली दफ़ा फिर इसी टॉपिक पर हम बात करेंगे। आयुष्मानी बाप, यस्सु के नाम से हम तेरी हमद, तेरी सताइश करते हैं। हमें यस्सु जैसा बनना सिखा। कलाम में हमारे मुतल्लिक़ लिखा है कि यस्सु मसीह के हम शक्ल बने। जिस तरह यस्सु मसीह ने ज़मीन पर अपना रवैया रखा, हम भी वैसे रवैया, रहम दिली का रवैया रखें। तेरी मिन्नत करता हूँ, हमें ऐसा करने का फजल दे, बेरिया रवैया रखें और खुदा कुर्बानी देने का जज्बा रखें। यस्सु मसीह की तरह अपने आप को खाली कर दें और खादम की सूरत अख्तियार करें। सब कुछ अख्तियारात होने के बावजूद हम अपने आप को खाली करें, जैसे यस्सु ने गुलाम की सूरत अख्तियार की और अपनी दौलत दूसरों के लिए, हमारे लिए दे दी, और वो एक कीड़े की मानद बने। हमें भी ऐसा करने का फजल अता फरमा, यस्सु के नाम से, आमीन।